مدینہ حضرت ہم اللہ کے فضل و کرم سے زمین پر اتر چکے ہیں. براہ کرم جب تک طیارہ مکمل طور پر رک نہیں جاتا اور نشست کی پیٹی باندھے رہنے کا اشارہ بند نہیں ہو جاتا تب تک اپنی نشست کی پیٹی کو باندھے رکھے اور اپنی نشست پر ہی بیٹھے رہے. طیارے سے باہر نکلے اس قبل اپنا ساتھی سامان اپنے ساتھ لے جانا نہ بھولے. مکمل احتیاط سے اپنا بالائی خانہ کھولے کیونکہ پرواز کے دوران سامان ادھر ادھر منتقل ہو سکتے ہیں. فلائی ذرا پرواز کا انتخاب کرنے کے لیے آپ کا شکریہ. ہم آپ کے بہترین پیغام کے خواہش مند ہیں اور امید کرتے ہیں آپ سے جلد ہی فلائی ذرا کی پرواز میں دوبارہ ملاقات ہوگی. شکریہ. Ladies and gentlemen, we have just landed. And for your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a stop and the seatbelt sign is switched on. On leaving the aircraft, please check around your seats for any personal belongings. Look forward to seeing you on board flights now again. Thank you.